अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान के बाद अशरफ गनी की जो रही सही कसर थी वो जनरल फैज़ हमीद ने ताशकंद में आज पूरी कर दी। अशरफ गनी को पास बिठाकर क्या गुफ्तगू की उनके साथ, उनको क्या कुछ दिखाया और वो सारे सबूत जो इल्ज़ाम लगाता था अशरफ गनी पाकिस्तान के ऊपर, वो आज जनरल फैज़ हमीद एक पूरी फ़ाइल तैयार करके लेकर गए। उन्होंने भी हंगामी दौरा किया और ताशकंद के अंदर जनरल फैज़ हमीद ने आईना दिखाया अशरफ गनी को। इस पे बात करेंगे और साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कुछ जो स्पिन बोल्दक का जो एरिया है, जो पाकिस्तान के साथ बॉर्डर लगती है, अफ़गानिस्तान की हुकूमत ये क्लेम कर रही है, हिंदुस्तान का मीडिया भी ये क्लेम कर रहा है कि वो सारे का सारा एरिया उन्होंने वापस ले लिया है। हक़ाइक़ के साथ आपको उस वीडियो सबूत के साथ आपको बताएंगे कि किस तरह से झूठ बोला जा रहा है अफ़गानिस्तान के हवाले से, स्पिन बोल्दक के हवाले से, और जो हिंदुस्तान का प्रोपेगेंडा है उसके पीछे वजह क्या है। और तालिबान ने जगह से मौके से लाइव स्ट्रीमिंग की है, वीडियो बनाई है और उन्होंने उस पूरे एरिया को दिखाया कि किस तरह से वो सारे का सारा एरिया उनके पास है। शुरू यहीं से करते हैं। एक ज़बरदस्त मौका मिला हिंदुस्तान के ANI के एक रिपोर्टर को और उसने इंतहाई बदतहज़ीबी से, गैर शाइस्तगी से सवाल किया इमरान खान के ऊपर कि आप कैसे जो है वो मुज़ाकरात की बात करते हैं, दहशत गर्दी और मुज़ाकरात कैसे एक साथ चल सकते हैं। और इमरान खान की आप हाज़िर जवाबी मुलाहज़ा कीजिए। इमरान खान उसको कहते हैं कि हम तो चाहते हैं कि हम हिंदुस्तान के साथ सिविलाइज्ड पड़ोसियों की तरह रहें, लेकिन हिंदुस्तान की इस अमन के प्रोसेस में सबसे ज़्यादा जो चीज़ अमल दखल है जिसका, वो RSS की नज़रिए, RSS की जो शिद्दत पसंदाना रुझानात हैं, और इससे तमाचा पड़ा है उस रिपोर्टर को और पूरे हिंदुस्तान के अंदर ये कोहराम मचा हुआ है। अब उनके लोग उनसे ये मुतालबा कर रहे हैं कि आप इस पे एक अपना ऑफिशियल वर्जन जो है वो रिलीज़ करें। कल पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया था अमरुल्लाह साले जो है वो उनका नायब वज़ीर, उस नायब जो सदर है उनका, उसको जवाब दिया आज तालिबान ने उसको ये कहा है कि तुम बहुत बुज़दिल हो और हमें किसी भी पाकिस्तान की क़ुव्वत की ज़रूरत नहीं है। अफ़गानिस्तान की कौम बहुत बहादुर कौम है, हमने 20 साल जंग लड़ी है, 20 साल हमने अपना इम्तिहान दिया है, और तुम भूल रहे हो, तुम किसी के यहाँ प्लांटेड और टाउट हो, तुम तो मम्मी डैडी लोग हो। हमने 20 साल कुर्बानियाँ दी और हम दुश्मन की हर कोशिश को नाकाम बनाएंगे। उसके साथ साथ अशरफ गनी की हुकूमत ये दावा कर रही थी कि हमने जो स्पिन बोल्दक का एरिया है उसके ऊपर अपना कब्ज़ा जमा लिया है। उसकी भी तालिबान ने एन मौके से जो है वो तरदीद की, और तालिबान ये कहते हैं कि ये सब का सब झूठ बोला जा रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। ये तालिबान के साथ एक मैं आपको ये वीडियो दिखाऊंगा। ये مجاهدینو مخ ته ځان ور واچوه، د بولدک د باندې هلته لاره بنده کړه، لاړه په مخه سوی. اوس یې د فلحاله شوبلې ما خپله اوس دې زه هلته وم چې جناوه مو ګرځولې مړي پراته دي، دا اوس هم فلحاله موجود. دوی په تېر شه تر اوس مجاهدین دښمن د وت طرف ته هلته ده که د بولدک خواته نه ولاړې اوس تر وته ورته دی اخوا. नाज़रीन, ये पश्तो में मैंने एक पश्तो के दोस्त से इसका तर्जमा करवाया। वो ये कह रहे हैं कि इनसे एक रिपोर्टर सवाल कर रहे हैं कि आप बताएं कि स्पिन बोल्दक के हवाले से बहुत सारे लोग जो है वो क्लेम कर रहे हैं कि आपने ये एरिया वापस कर दिया है। तो वो उनको जवाब देता है कि यहाँ हमला करने के लिए अफ़गानिस्तान की फ़ोर्सेस आई थी, उनके पास टैंक्स भी थे, उनके पास रेंजर्स भी थी, उनके पास दूसरा असला भी था, लेकिन हमारे तालिबान ने उनको ज़बरदस्त जवाब दिया है और वो वापस चले गए। अब मैं आपको दूसरा सबूत दिखाता हूँ कि ये लाइव स्ट्रीम है ख़ुद तालिबान की अपनी। ये स्पिन बोल्दक के गेट के नीचे खड़े हैं इस वक्त तालिबान, और हिंदुस्तान और अफ़गानिस्तान की जो फोर्सेस हैं वो ये क्लेम कर रही हैं। ये तालिबान ख़ुद इस जगह पे मौजूद हैं, लाइव स्ट्रीम वो कर रहे हैं, और वो ये उनको कह रहे हैं कि हमने वापस ले लिया। किस तरह से झूठ बोला जा रहा है, और यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं अशरफ गनी की हुकूमत किस कदर पसपा हो चुकी है, किस तरह वो झूठा क्लेम करती है, जो ख़ुद जिसको तालिबान अगले ही लम्हे में मुस्तरद कर देते हैं। और ये सूरत हाल उनकी, और वो इल्ज़ाम लगाते हैं पाकिस्तान के ऊपर। आज हुआ क्या, ताशकंद में इमरान खान ने अशरफ गनी को सामने बिठाकर जब आईना दिखाया तो शायद उसमें कोई कसर रह गई हुई होगी,
اور عالمی میڈیا کے سامنے ان کی درگت بنائی، اور اس کے بعد جنرل فیض حمید ناظرین وہ تمام ڈاکیومنٹس جو ہمیشہ تیار کیے جاتے ہیں، جو بتائے جاتے ہیں اس طرح کے موقعوں پہ اپنے ساتھ رکھی جاتی ہیں جو فائلز، وہ جنرل فیض حمید وہ تمام ڈاکیومنٹس ساتھ لے کر گئے، اور جنرل فیض حمید نے تمام حقائق اشرف غنی کی حکومت کو، اس کو اشرف غنی کو بالکل 1 to 1 ملاقات میں سامنے بٹھا کر ٹیبل پہ ایک ایک ان کو چیز پیش کی، اشرف غنی کے اوپر یہ چیز واضح کی کہ پاکستان کے اندر سے کوئی دہشت گردی بھی افغانستان کی سرزمین پہ نہیں ہو رہی۔ انہوں نے ان کو یہ بھی بتایا کہ جتنے بھی دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں وہ سارے کے سارے خود افغانستان کی سرزمین پہ موجود ہیں۔ اشرف غنی نے یہ کہا کہ ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اپنے ٹروپس کا جو ہے وہ دفاع کریں، جو ہمارے ٹروپس ہماری سرحد پہ ہیں۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں، بتایا یہ جا رہا ہے کہ اشرف غنی کو بڑی شرمندگی تھی، لیکن ظاہر ہے ان لوگوں کو شرمندگی اس لیے نہیں ہوتی چونکہ یہ ان کو بھی پتہ ہے، اشرف غنی کو بھی اس چیز کا پتہ ہے کہ دہشت گردی کہاں سے ہوتی ہے۔ اب یہ لوگ سارے کے سارے انسٹالڈ رجیم ہیں، ان کو کسی باہر کی قوت نے انسٹال کیا ہوا ہے، یہ ان کے اوپر لازم ہے کہ یہ ان کی زبان بولیں۔ اس سے پہلے اگر ان کا آپ پولیٹیکل کیریئر اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو یہ سارے کے سارے لوگ اس سٹرگل میں نظر نہیں آتے جو طالبان کو، جو طالبان نے جو جتنے بھی انویڈرز تھے، جتنی بھی باہر کی قوتیں تھیں، ان کو بے دخل کرنے کے لیے کی تھی۔ اس ساری کوشش میں یہ سارے لوگ آپ کو کہیں بھی نہیں ملتے، یہ سارے کے سارے لوگ پلانٹڈ ہیں، اور ان کو بھی پتہ ہے کہ دہشت گردی کہاں سے ہوتی ہے، ان کو بھی پتہ ہے کہ دہشت گردی کا نشانہ کون بنتا ہے، لیکن ظاہر ہے ان کے ہینڈلرز کوئی اور ہیں، اور ان کے لیے یہ بہت بڑی مجبوری ہے۔ اور آج ایک اور زبردست بات یہ بھی ہوئی، امراللہ صالح کا جو بیان تھا جس میں اس نے کہا جی کہ پاکستان کی ایئر فورس منع کر رہی ہے ہماری ایئر فورس کو، اس کا بھی آج زبردست جواب دیا ہے۔ پاکستان کی جو ترجمان دفتر خارجہ ہیں انہوں نے اس چیز کو واضح کیا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ ساری کی ساری جو چیزیں ہیں یہ بیس لیس ہیں، ان کا حقائق کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور اس وقت ناظرین افغانستان کے اندر بڑی شدید جھڑپیں جاری ہیں۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو کندز ان کا ایئرپورٹ ہے اس کے اوپر تیسرا آج جو بلیک ہاک، جو سب سے لیٹسٹ جو طیارے ہیں اس وقت افغانستان کی ایئر فورس کے پاس، جو اڑتے کہیں بھی نہیں ہیں، پہلے ہمیں خبر ملی کہ ان کے جو 2 طیارے تھے ان کو طالبان نے نشانہ بنایا، اور آج پھر ایک خبر ملی ہے، یہ بھی آفیشیل ویریفائڈ جو طالبان کے ہینڈلز ہیں ان سے پتہ چلا ہے کہ آج تیسرا جو بلیک ہاک تھا اس کو بھی بالکل کندز کے ایئرپورٹ کے اوپر انہوں نے ایک ٹیکٹیکل اٹیک میں جو ہے وہ نشانہ بنایا۔ اور اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ بہت ساری جگہوں پہ طالبان اسلامی نظام نافذ کر رہے ہیں، بہت ساری جگہوں پہ شدید جھڑپیں ہو رہی ہیں۔ قندھار کے جو ڈپٹی چیف ہیں ان کو مار دیا طالبان نے، صدیق کرزئی۔ اس سے بھی جو بڑی خبر ہے، رشید دوستم جس کو تمام لوگ جانتے ہیں، اس کے فارم ہاؤس پہ طالبان نے قبضہ کیا ہے۔ لیکن افسوسناک خبر ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ ANI کے جو ایک صحافی تھے رائٹرز کے، وہ دانش صدیقی، وہ شہید ہوئے اس سپن بودلک کی سرحد پہ۔ بڑی زبردست وہ فوٹو جرنلسٹ تھے، ان کے فوٹو بڑے مشہور ہوتے تھے اور بہت شاندار فوٹوگرافی کرتے تھے، کشمیر میں بھی انہوں نے فوٹوگرافی کی، اور وہ شہید ہوئے ہیں۔ وہ رپورٹ کرتے تھے راؤٹرز کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، یہ ہفتہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ آخر پہ آپ کو ایک بڑی تکلیف دہ خبر یہ دیں گے کہ پاکستان کی کوششوں کو ایک دفعہ پھر دھچکا پہنچا ہے۔ وہ دھچکا کس نے پہنچایا ہے؟ ڈیفینیٹلی وہ ہندوستان نے پہنچایا ہے۔ ہندوستان نہیں چاہتا کہ افغانستان کے اندر امن ہو، ہندوستان یہ چیز نہیں چاہتا کہ افغانستان کا جو امن ہے وہ پاکستان اس میں لیڈ لے۔ پاکستان نے مذاکرات کے لیے، پیس ٹاکس کے لیے کانفرنس بلائی تھی، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ بہت سارے لوگوں کو یہ ناگوار گزری ہے، اور بیسکلی ان کے جو ہینڈلرز ہیں وہ یہ چیز نہیں چاہتے کہ یہ امن پروسیس کامیاب ہو، اور یہ شاید اب پوسٹ پون کر دی گئی ہے۔ شاید ممکن ہے عید کے بعد یہ ہو، لیکن اس کے چانسز بہت کم نظر آ رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔